You're not allowed, you're not supposed to be in here. Okay? میں وہ میں مسئلہ کو بچو بولو نماز پڑھنے سے مجھے نہیں جا سکتے نماز پڑھنے سے مجھے میں کہہ رہا ہوں میں نہیں جا سکتے آپ مجھے نماز نہیں پڑھنے میں روک رہا ہوں آپ کو نماز پڑھنے آیا مجھے نماز پڑھنا ہے آپ سے نہیں جا سکتے دیکھو آپ سے مجھے کوئی غرض نہیں نہیں جا سکتے یہاں پہ مجھے نماز پڑھنا دیکھو میں نماز پڑھنے آیا ہوں مسلمان ہے کیسے نماز پڑھنے جا رہا ہوں نہیں آپ جا سکتے دیکھو آپ سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں آپ کو نہیں جا سکتے اوپر نماز پڑھنے آپ سے کوئی غرض نہیں ہے نہیں جا رہے مجھے بھی آپ سے کوئی غرض نہیں ہے کیوں یہ مسجد کس کا ہے کیوں نہیں جا سکتے کس بات کے لیے نہیں جا سکتے ہم بھی نہیں جا سکتے وہ بھی مسلمان ہیں ہم بھی مسلمان ہیں وہ بھی مسلمان ہیں ہم بھی مسلمان ہیں مسلمان مسلمان کیسے نہیں جا سکتے یا وی ریڈ نماز دس سے جھگڑا نہیں جھگڑا ہے جھگڑا نہ نہیں آپ نماز پڑھنے کی اسی نہیں اے زور نہ زور نہ زور نہ سردار وی ہیو ٹو گو نماز کیسے نہیں جا سکتے جماعت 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 پڑھ سکتا ہے کوئی بھی نماز سے کیسے روک سکتے ہو نماز پڑھ کے اگر کوئی ٹربل کرے گا تو پھر آپ یہ کسی کا پرائیویٹ ہلکان تو سمجھ ہوا تھا